اللہ کا شکر ہے گزار ہوں کہ آپ اطمینان سے مجھ سے بات تو کر رہے ہیں. ان پولیس والوں نے تو اس طرح سے مجھے پریشان کر کے رکھا تھا کہ لگتا تھا پھر سے کسی کے سامنے ہوں کھڑا بھی ہو رہا ہوں گا یا نہیں. نہیں خدا مجھے کس گناہ کی سزا دے رہا ہے اور میں اپنے چھوٹے بچے کی قسم کھا کے کہتا ہوں, خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں, اس طرح کا گھنونا کام کرنے کے بارے میں میں اپنے سپنے میں بھی نہیں سوچ سکتا. چند گدار مسلمانوں کی وجہ سے دیش میں سارے مسلمانوں کو آج تک بس سب کی نظروں سے ہی دیکھا گیا ہے. پر صاحب, مسلمان ہونا گناہ ہے کیا؟ اور اگر مسلمان ہونا گناہ ہے تو اس دیش کو بس انسانیت کے بھروسے سیکولر کہنا بھی تو غلط ہی ہے نا صاحب. صاحب مجھے انصاف چاہیے, صاحب ہمیں انصاف چاہیے. ہمارے بے گناہیوں کی چیخیں اس جیل کے چار دیواروں میں یہ پولیس والے کب سے دبا کے رکھے ہیں. مجھے انصاف چاہیے. اس انصاف, اس انسان کے عدالت میں نہ ملے پر مجھے پوری طرح یقین ہے کہ میرے خدا کے اس عدالت میں مجھے انصاف ضرور ملے گا. پاکستانی اور